أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الخلائق أجمعين محمد وعلى إطرات الأقدسين من بعد فقال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير درود بھیج دے محمد وآل محمد امام زمان کے قلب ناظرین کی شادابی اور فرحت اور مولا کے ظہور پر نور میں تعجیل کے لیے اس سے بھی بلند تر صلوات بھیج دے دعاؤں کی استجابت مرحومین کی مغفرت اور مصائب اور بلیات سے حفاظت کے لیے اس سے بھی ایک بلند تر صلوات بھیج دے اللهم صل على محمد وعلى محمد بغیر کسی تمہید کے میں آپ کو سب سے پہلے تو ماہ مبارک شعبان میں انوار محمدیہ کے طلوع کی بہت مبارک بات پیش کرتا ہوں اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم ان ذوات مقدسہ کی مبارک اور پاکیزہ زندگی سے درس حاصل کریں تاکہ ان کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے کل روز قیامت ان کے جد پیغمبر اکرم کی شفاعت کے مستحق قرار پائیں بات یہ کہ میرے اور آپ کے مولا اور آج کے امام ایسے وقیت اللہ العظم کی جو غیبت ہے وہ دو مراحل میں رہی ہے تھوڑی سی توجہ اگر آپ کی میری طرف رہے تو دو مراحل میں ایک غیبت صغرہ ہے اور دوسری غیبت کبرہ ہے غیبت صغرہ میں امام کی طرف سے نوائب نائبین مقرر رہے ہیں اور ان نوائب نے در حقیقت شیعوں کے اور امام کے درمیان رابطے کا کام انجام دیا ہے ستر سال کے اس عرصے میں جو 260 ہجری سے 329 ہجری تک رہا ہے امام کے چار نوائب رہے ہیں عثمان بن سعید محمد بن عثمان علی بن محمد سمری اور حسین بن روح نوبختی یہ جو دوسرے نائب ہیں محمد بن عثمان ان کے پاس ایک شخص گیا اس کا نام تھا اسحاق بن یعقوب اسحاق بن یعقوب نے کہا کہ میرے امام سے کچھ سوالات ہیں ایک خط میں لکھے دیے دیتا ہوں آپ مولا سے عرض کیجئے کہ مجھے ان سوالات کے جوابات عنایت فرمائیں خط حضرت بقیت اللہ کی خدمت میں پہنچتا ہے جس میں کچھ احکام فقہ سے متعلق سوال ہوتے ہیں کچھ عقائد سے متعلق اور کچھ شخصیات سے متعلق امام تمام تر سوالات کے جوابات دیتے ہیں ایک خط کی صورت میں اس سے علامہ مجلسی نے اپنی بہار میں علامہ تبرسی نے اپنی کتاب الاحتجاج میں نقل کیا اس خط کے آخری حصے میں مولا نے تین جملے لکھے تین جملے اور وہ تین جملے ایسے ہیں کہ دو جملوں میں امام نے خود اپنی معرفت کرائی ہے کہ میں خود کیا چیز ہوں اپنے قلم امامت سے اپنی زبان امامت سے اپنے ہاتھ سے امام نے لکھ کے اسحاق بن یعقوب کو بتایا ہے کہ میرا وجود کس نوعیت کا ہے اور ایک تیسرے جملے کے اندر امام نے اس شخص کی ذمہ داری کا تعین کیا پہلا جملہ کہ جو خود امام نے اپنی معرفی اور اپنی حیثیت کو عالم ہستی میں بیان کرتے ہوئے لکھا ہے اپنے مبارک ہاتھوں سے وہ یہ ہے کہ مولا نے فرمایا کہ اسحاق بن یعقوب عصر غیبت میں میری مثال دنیا میں میرا وجود اس سورج کی مانند ہے جو بادلوں کی اوٹ میں چھپ جائے اس سورج کی مانند ہے جو بادلوں کی اوٹ میں چھپ جائے یعنی کیا کہ بادلوں کی اوٹ میں سورج کا چھپ جانا ظاہری آنکھوں سے اس کا نظر نہ آنا اس چیز کی دلیل نہیں ہے کہ وہ موجود نہیں ہے بلکہ سورج کا روشنی کو نشر کرنا عالم ہستی میں اپنے فیض کو پہنچانا اس چیز کی دلیل ہے کہ اگرچہ سورج واضح نہیں ہے نظر نہیں آ رہا مگر موجود ہے
آج بھی امام اگر یہ فرما رہے ہیں کہ میرے مثال اس سورج کی مانند ہے جو بادلوں کے پیچھے چھپ جائے، گویا امام یہ فرما رہے ہیں کہ میں اگر تمہیں نظر نہیں آتا، اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ میں موجود نہیں، اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ میں تمہارے احوال سے بے خبر ہوں، اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ میں اپنا کار امامت انجام نہیں دے رہا، بلکہ امام کے وجود کی علامت و دلیل ہمیں یہ بتائے گی کہ امام موجود ہے، اور وہ دلیل امام کے موجود ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آج دنیا قائم ہے، دنیا کا قائم ہونا، میرا اور آپ کا قائم ہونا، میرا اور آپ کا رزق مہیا ہونا، میرا اور آپ کا اس صفحہ ہستی سے مٹ نہ جانا دلیل ہے اس امر کی کہ امام موجود ہے۔ کیوں؟ کیونکہ روایت میں ملتا ہے کہ زمین اگر لحظے بھر کے لیے بھی خدا کی حجت سے خالی ہو جائے، اگر زمین لحظے بھر کے لیے بھی خدا کی حجت سے خالی ہو جائے تو یہ اسی لحظے میں ہی دھنس جائے اور تباہ و برباد ہو جائے۔ ایک جملہ یہ امام نے تحریف ہو، دوسرا جملہ جو آج کا ہمارا موضوع ہے، مولا نے اسحاق بن یعقوب سے لکھا کہ انی امان لاہل الارض، انی امان لاہل الارض کمن نجوم و امان لاہل السماء، کہ اسحاق بن یعقوب یاد رکھو میرا وجود زمین والوں کے لیے ایسے امان اور پناہ گاہ ہے جس طرح سے ستارے آسمان والوں کے لیے پناہ گاہ ہے، جس طرح سے میں زمین والوں کو اس طرح سے پناہ دیتا ہوں جیسے آسمان والوں کو ستارے پناہ دیتے ہیں۔ اگر ہم ستاروں کی پناہ کو دیکھیں تو قرآن کی طرف اگر ہم رجوع کریں کہ قرآن نجوم کے بارے میں کیا کہتا ہے، قرآن ستاروں کے بارے میں کیا کہتا ہے، تو سورہ مبارکہ ملک کی پانچویں آیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، کہ ہم نے دنیا کے آسمان کو زینت دی ہے ستاروں سے اور اسے رجم کرنے کا، دور کرنے کا، بھگانے کا ذریعہ قرار دیا ہے شیاطین کے لیے۔ یعنی کیا؟ یعنی کہ ستارے زینت کا باعث ہیں، ایک نقطہ۔ دوسرا نقطہ یہ کہ ستارے شیاطین کو دور کرنے کا ذریعہ ہیں۔ اب اگر امام کا وجود بھی ستاروں کی مانند ہے اور ستارے شیاطین کو دور کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ امام کا وجود بھی شیاطین کے وجود کو اپنے وجود سے دور کرتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم روایات کی طرف غور کرتے ہیں تو روایات میں ملتا ہے کہ پیغمبر اکرم کی حدیث سے مولا فرماتے ہیں کہ ابلیس جب بھی محمد و علی کا نام سنتا ہے تو گویا وہ پگھل کے رہ جاتا ہے، اس سے محمد و علی کا نام گوارا نہیں ہوتا، اس سے محمد و علی کا نام برداشت نہیں ہوتا۔ پس ثابت ہوا آج کے دور میں بھی اگر کسی کو محمد و علی کے نام سے نفرت ہے، محمد و علی کے ذکر سے وہ دوری کرتا ہے، تو جان لے کہ یا تو وہ خود ابلیس ہے یا ابلیس کی روحانی اولاد ہے۔ یہ جو آپ گائے بگائے بعض لوگوں کو سنتے ہیں کہ علی و آل علی کے ذکر پہ اعتراض کرتے ہیں، یا بعض عاقبت اندیش لوگوں نے جا کے کہا ہے کہ علی ولی اللہ کی اذان کو بند کیا جائے، یہ دہشت گردی ہے۔ علی ولی اللہ کی اذان دہشت گردی نہیں بلکہ عین توحید و اسلام ہے، مسئلہ یہ ہے کہ علی کے ساتھ تمہارے بغض نے تمہیں ابلیس کی ولایت میں داخل کر، یہی وجہ ہے کہ تمہیں ایک نفرت ہے، ایک بغض ہے علی کی آل سے اور علی و آل علی کے ذکر سے۔ درود بھیج دیں محمد و آل محمد۔ خب میں نے عرض کیا کہ امام کا وجود خود میرے لیے اور آپ کے لیے امان ہے، نہ صرف امام زمان کا وجود امان ہے بلکہ امام سے پہلے آنے والے تمام آئمہ کا وجود امان ہے، بلکہ اس دنیا میں آنے سے قبل آئمہ کا وجود امان ہے، اس دنیا والوں کے لیے بھی امان ہے اور اس عالم نور میں موجود نور کی موجودات کے لیے بھی امان ہے۔ ایک روایت بس آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، اس کے بعد کچھ دیر میں آپ سے رخصت لوں گا۔ روایت ہی کہتی ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور شخص نے آگے پیغمبر سے کچھ سوالات کیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے عالم ہستی کی خلقت کو بیان کیا، فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے میرے نور کو خلق کیا، میرے نور کے بعد خدا نے علی کے نور کو خلق کیا،
پھر اس کے بعد حسن حسین کے نور کو خلق کیا. ان انوار کی خلقت ہوئی اور ان انوار کی خلقت سے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ نے میرے نور سے عرش کو خلق کیا, علی کے نور سے زمین و آسمان کو خلق کیا, حسن حسین کے انوار سے اللہ نے سورج اور چاند کو خلق کیا. تمام تر جب یہ خلقت ہو گئی تو مولا فرماتے ہیں کہ اللہ نے زمین کے اوپر اس وقت فرشتوں کے اوپر ایک بادل کو بھیجا, اس بادل کے ذریعے ایک شدید ترین گہری تاریکی کو تاریک کر دیا. اتنی گہری وہ تاریکی تھی اور ظلمت تھی کہ فرشتے ایک دوسرے کو, وہ فرشتے کے جو نور کے بنے ہوئے تھے, ایک دوسرے کو دیکھنے سے قاصر تھے اور اللہ کی بارگاہ میں پکار اٹھے کہ پروردگار ہمیں اس ظلمت سے نجات عطا فرما, ہم تیری نور کی بنی ہوئی مخلوق متحمل نہیں ہے اصلا کہ اس ظلمت کے اندر اپنے زندگی کو بسر کرے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جبرائیل کو حکم دیا کہ جاؤ میری کنیز خاص فاطمۃ الزہرا کے نور کے, اللہم صلی علی محمد, اللہم صلی علی محمد. حضرت زہرا کے نور کی ایک ذرہ اٹھاؤ, اس ذرے کی ایک شمع ایک کندیل بنا, اس کندیل کو بنانے کے بعد جا کر اس کندیل کو میرے عرش کے ساتھ معلق کر. مولا فرماتے ہیں کہ جب یہ کندیل نور زہرا کی عرش کے ساتھ معلق ہوئی, فزہرت بہ السماوات السبع والارضون السبع, اس کندیل کا کمال یہ تھا, یہ اتنی نورانی تھی کہ اس کے نور کی برکت سے سات زمینیں بھی روشن ہوئیں, سات آسمان بھی روشن ہوئیں. یہ نور زہرا کی ایک ذرے کا کمال تھا کہ اس ذرے کی وجہ سے بی بی کے دنیا میں آمد سے پہلے فرشتوں کو اس تاریکی سے امان ملی کہ جس کی وجہ سے وہ خدا کی بارگاہ میں فریاد کو نہ ہو. ایک یہ وجہ. دوسری روایت خود حضرت نوح علیہ السلام کی, پیغمبر اکرم روایت کرتے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت نوح کو سفینہ بنانے کا حکم دیا, سفینہ بنانے کا جب حکم دیا تو سفینہ تیار ہوا اور اللہ کی طرف سے ایک تابوت آیا کہ جس تابوت کے اندر کچھ میخیں تھیں. حضرت نوح حضرت جبرائیل کی ہدایات کے مطابق میخوں کو تختوں کے اوپر لگاتے گئے اور سفینے کو بناتے گئے, یہاں تک کہ صرف پانچ میخیں باقی رہ گئیں جن کی کمی پڑ گئی کہ اگر وہ مہیا ہو جاتی تو وہ سفینہ نوح کامل ہو جاتا. جب ان پانچ میخوں کی ضرورت پڑی تو جبرائیل آئے, وہ پانچ نور کی میخیں لائے, ان کی نورانیت کو دیکھ کے خود حضرت نوح روایت میں ملتا ہے کہ ان کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں اور وہ پوچھ اٹھے, پکار اٹھے کہ یہ کس طرح کی میخ ہے. جبرائیل نے پہلی میخ اٹھائی اور کہا کہ یہ میخ خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ کے نام ہے. اس میخ کو سفینے میں لگا دیا. ایسے جبرائیل نے دوسری میخ اٹھائی, کہا کہ یہ میخ آخری پیغمبر کے وصی علی مرتضیٰ کے نام ہے. اس میخ کو لگا دیا. ایسے زہرا کے نام کی, امام حسن مشتبہ کے نام, اور اس کے بعد آخری میخ سید الشہداء ابی عبداللہ حسین کے نام. جب یہ پانچوں میخیں لگا دی گئیں تو سفینہ نوح تیار ہو گیا کہ طوفان کے اوپر حرکت کر سکے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ قرآن میں اللہ نے جب سفینہ نوح کی وصف اور صفت بیان کی تو اللہ نے فرمایا کہ وَحَمَلْنَاهُ ذَاتَ الْوَاحٍ وَالدُّسِرِ, کہ ہم نے سفینہ نوح کو اٹھایا, پانی کے اوپر حمل کیا, اس کے اوپر چلایا, اور سفینے کی دو نشانیاں تھیں, ایک تو وہ سفینہ تختوں والا تھا اور دوسرا وہ سفینہ میخوں والا تھا. پیغمبر اکرم فرمایا کہ وہ تختے لکڑی کے تھے, وہ میخیں ہم آل محمد کے نام کے تھے. اگر وہ میخیں ہم آل محمد کے نام کی سفینہ نوح میں نہ ہوتی تو سفینہ نوح طوفان نوح کے اندر غرق ہو جاتا. اللہ اکبر.
يا رسول الله يا علي اللهم صل على محمد. تو یہ آئمہ کا وجود ہے جو ہر دور میں ہر مرحلے میں اپنے چاہنے والوں کو اپنے ماننے والوں کو امان دیتا ہے اور یہی امان کہ جو ایک کے بعد ایک آئمہ نے کیونکہ مختصر کر رہا ہوں ہمارے مہمانوں کو بھی وقت دینا ہے ایک کے بعد ایک آئمہ نے اپنے چاہنے والوں کو دیے اپنے ماننے والوں کو دیے ہر مشکل اور ہر مصیبت میں ان کی مدد و نصرت کو آئمہ پہنچے یہی امان اور یہی پناہ گاہ آج اگر کسی ہستی کے پاس ہے تو اس کا نام صاحب الزمان ہے یہ امام کا وجود ہے کہ جو اپنے کل وجود کے اندر نہ صرف آدم سے لے کے خاتم تک حضرت مصطفیٰ تک تمام انبیاء کا وارث ہے بلکہ پیغمبر کے بعد امیر المومنین سے لے کے امام حسن عسکری تک تمام ائمہ کے کمال کو بھی اس ذات نے اپنی ہستی کے اندر سمو لیا یہ امام کا وجود ہے کہ جب امام نے اپنی ذات کو بیان کیا تو مولا نے فرمایا کہ انا خاتم الاوصیاء میں خاتم الاوصیاء ہوں یعنی کہ وہ امامت کا سلسلہ جو محمد مصطفیٰ کے بعد علی المرتضیٰ سے شروع ہوا اس سلسلہ امامت کی آخری کڑی میرا وجود ہے انا خاتم الاوصیاء ابھی یدفع اللہ عز و جل البلاء عن اہلی و شیعتی اور میرا ہی وجود ہے کہ جس کی برکت سے اللہ میرے اہل و عیال اور میرے شیعوں سے بلاؤں کو دور کر دے یہ امام کا وجود ہے کہ جو میرے لیے اس قدر اور آپ کے لیے اس قدر باعث برکت ہے کہ اگر یہ وجود نہ ہو تو میرے پاس اور آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی نعمت موجود نہ ہو اس قدر امام کا وجود امان ہے کہ آپ اگر امام کے وجود کے فلسفے کو پڑھیں کہ اگر آپ امام کے وجود کی آمد کی وجہ کو دیکھیں تو روایات میں ہی ملتے وَبِهِ يَمْلَأُ اللَّهُ الْأَرْضَ عَدْلًا وَقِسْطًا کہ یہ وہ وجود ہے جس کے ذریعے اللہ زمین کو عدل و انصاف سے ایسے بھر دے گا جس طرح سے وہ ظلم و جور سے بھری ہوگا اس قدر آخر الزمان میں ظلم و جور کا بیان ہے کہ سفیانی جب خروج کرے گا تو وہ مومنین کی خواتین کو گھروں سے نکالے گا سر راہ کوچہ و بازار و چوک و چورائے میں ان کی عصمت دری کرے گا اور حاملہ خواتین کی عصمت دری کے بعد ان کے شکم کو چاک کر کے ان کے بچوں کو بلند کیا جائے اس ظلم و جور سے اس مشکل و مصیبت سے اگر کوئی وجود امان بخشنے والا ہے حفاظت اور تحفظ عطا کرنے والا ہے تو وہ وجود منجی عالم بشریت بقیت اللہ العظم کا ہے آج میں اور آپ شیعہ مومنین ہر طرح کی مشکلات میں گرفتار ہیں مادی مشکلات علیحدہ ہیں معنوی مشکلات علیحدہ ہیں کسی کی مالی مشکلات ہیں کوئی ثقافتی فرہنگی مشکلات میں گھرا ہے کسی کو کیا پریشانی ہے کسی کو کیا پریشانی ہے ان تمام تر پریشانیوں کا حل اگر کسی ہستی کے پاس موجود ہے تو وہ قائم آل محمد کا وجود ہے مرحوم آقا بہجت یہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم شیعوں کی مصیبتوں میں سب سے بڑی مصیبت کہ جس کی وجہ سے ہر مصیبت موجود ہے وہ مصیبت امام زمان کی خیبت اگر غیبت امام زمان کی مصیبت دور ہو جائے اگر اللہ سبحانہ وتعالی امام کے وجود کو اذن ظہور عطا فرمائے اور امام جب دنیا میں آئیں گے تو امام کے وجود کی یہ برکت ہوگی کہ جو روایات میں ملتی ہے کہ زمین اپنا دانہ اور اناج اگل دے گی بنجر زمین پر بھی جا کے اگر امام ایک خشک شاخ کو اپنے ہاتھوں سے لگائیں گے تو وہ خشک شاخ اسی لحظے تر و تازہ درخت میں تبدیل ہو جائے گی یہ امام کا وجود ہے کہ جو پناہ گاہ ہے اپنے ہر ماننے والے کی اپنے ہر شیعہ کی اپنے ہر چاہنے والے کی اور امام کا ہی وجود ہے کہ جو شیخ مفید کو امام نے اپنی توقیع میں لکھا مولا فرماتے ہیں کہ ہم تمہاری یاد سے غافل نہیں ہیں ہم تمہارے احوال سے غافل نہیں ہیں اور نہ ہی ہم تمہاری یاد کو بھلانے والے ہیں اس کا ثبوت کیا کہ امام اپنے شیعوں سے غافل نہیں ہے یہ آیت اللہ بہجت نے ایک واقعہ بیان کیا ان کے ویڈیو کلپ پہ موجود ہے کہ نجف عراق کے اندر ایک مدرس تھے بڑے معروف مشہور ہے بنام سید حسن مدرس شدید ترین مالی مشکلات کا شکار ہو گیا اور اس مالی مشکلات میں انہوں نے امام زمان سے توسل شروع کیا
اور توسل کا یہ ذریعہ انہوں نے اختیار کیا کہ 40 روز مسلسل وہ امام زمان کو عریضے لکھا کرتے تھے. ان کی عریضے لکھنے کی رسم تشیع میں صرف نیمہ شعبان تک محدود نہیں ہے, 40 روز تک انہوں نے مسلسل امام زمان کو عریضے لکھے. اور 40ویں روز وہ کہتے ہیں میں اپنے گھر میں بیٹھا تھا کہ جب میرے گھر میں کوئی شخص بھی موجود نہیں تھا. اس وقت کو کہتے ہیں کہ میں پریشانی کے عالم میں بیٹھا تھا کہ اچانک مجھے میری پشت سے آواز آئی اور آواز مجھے اس نے مخاطب کیا اس بلانے والے نے اور کہا کہ آسد حسن مدرس کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں تمہارے احوال سے اور تمہارے حالات سے بے خبر ہوں؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں تمہارے حالات کی خبر نہیں رکھتا؟ آسد حسن مدرس کہتے ہیں کہ اسی آواز کا سننا تھا گویا مجھے اتنی دل کی سکون اور اطمینان نصیب ہوا, مجھے لگا کہ میری زندگی میں کوئی مشکل و پریشانی ہے ہی نہیں. یہ مولا کا وجود جس کے وجود کی برکتوں سے آپ اور میں موجود ہیں, اسی وجود کی برکتیں اپنے کمال پر پہنچیں گی جب یہ وجود بعزن الہی ظہور کرے گا. دعا کریں کہ خداوند سبحان میرے اور آپ کے مولا کو یہ اذن ظہور عطا فرمائے تاکہ میں اور آپ امام کے ظہور کے ذریعے اس حکومت کی تجلی کو دیکھیں جس حکومت کا انتظار خود فاطمۃ الزہرا نے کیا ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اپنے مولا کی اس ظہور کی راہ کو ہموار کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.